میں ایک جملہ کہوں اور وہ یہ کہ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ نے کربلا فتح کیا ہے, زینب نے شام فتح کیا ہے. اور حضرت زینب کی خطابت کے تن تنے اور جس انداز سے آپ نے مخاطبہ کیا, اللہ اکبر, واقعی وہ علی کی بیٹی ہیں, حسین ابن علی کی ہمشیرہ ہیں اور خون نبوت ہے. تو کربلا کا یہ طرز ہمیں کبھی بھی بھولنا نہیں چاہیے کہ خواتین کا ایک کردار ہوتا ہے. حضرت زینب سلام اللہ علیہ کا کردار ایک عصمت شیار ماحول اور تقدس مآب معاشرت کی تشکیل کا سبب اور ذریعہ ہے. اور آپ کربلا سے لے کر مدینہ تک کس طرح سے اس قافلے کی رہنمائی کرتی ہیں,